سسٹم میں یہ ہے کہ ابھی ہم 3954 میگا واٹ جنریشن دے چکے ہیں. الحمد للہ تقریباً ہمارا لاہور ریسٹور ہو چکا ہے, اسلام آباد ریسٹور ہو چکا ہے, پنڈی ریسٹور ہو چکا ہے, گجراوالا ریسٹور ہو چکا ہے, اور ہم ملتان تک کے ایریے کو آلموسٹ کور کر چکے ہیں. اب ہمارا ساؤتھ میں صرف جو رہ گیا ہے, جس میں جو پرابلم آئی تھی ان لائنوں کی پیٹرولنگ ہو رہی ہے. جیسے ہی وہ کلیئرنس دیتے ہیں تو ہم ملتان سے آن ورڈ ان لائنوں کو بھی ہم ان شاء اللہ تاکہ آپ جان سکیں کہ یہاں پہ ہو کیسے رہا ہے. ایکسپرٹس میرے ساتھ ہیں, آپ کو بتائیں گے. دو چیزیں ہوتی ہیں الیکٹریسٹی میں جو مجھے سمجھ آئی, میں ایکسپرٹ نہیں ہوں. ایک طرف پاور جنریشن ہے جہاں بجلی پیدا ہو رہی ہے, اور ایک طرف ڈیمانڈ ہے. ان دونوں کے درمیان میں ترازو رکھنے کے لیے, برابر رکھنے کے لیے, وہ جو 49.87 چل رہا ہے وہ فریکوینسی ہے. اگر فریکوینسی ایک دم سے اوپر ہو جائے یا ایک دم سے نیچے ہو جائے تو اس سے بجلی ٹرپ ہوتی ہے, اس سے بجلی نہیں اس کی ترسیل ہو سکتی. تو اگر ڈیمانڈ بہت زیادہ ہو جائے تو تب بھی فریکوینسی چینج ہوتی ہے, اور اگر جنریشن بہت زیادہ ہو جائے تو تب بھی فریکوینسی ہوتی ہے. تو جو آپ کے دماغ میں ایک سوال ہے کہ اگر بجلی بند ہے تو ایک ہی دفعہ بٹن آن کر کے پورے پاکستان کو کیوں نہیں دے دی جاتی, یہ تمام پاور پلانٹس جتنے بھی ہیں, منگلا ہے, تربیلا ہے, یا جتنے بھی دوسرے پاور پلانٹس ہیں, ان کو ایک ہی دفعہ چلا کے ساری بجلی ایک ہی ٹائم میں پورے پاکستان میں کیوں نہیں دی جاتی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ آپ نے آہستہ آہستہ اپنی جو جنریشن بڑھانی ہے اور آگے آہستہ آہستہ ترسیل دینی, کیونکہ آپ نے وہ فریکوینسی اسی فلکچویشن میں رکھنی ہے, 49.50, 49.50. تو یہ جب ایک دفعہ پورا سسٹم ٹرپ ہو جاتا ہے تو اس کا کوئی اور طریقہ نہیں ہے کہ آپ کو چند گھنٹے لگتے ہیں, وہ 5 گھنٹے 6 گھنٹے 7 8 10 12, ڈیپینڈنگ اپون کتنے بڑے والیوم پہ ہوئی ہے, کیونکہ آپ نے فریکوینسی کو مینٹین رکھنا ہے. اس کا کوئی اور طریقہ نہیں ہے کہ آپ بٹن آن کریں اور پورے پاکستان میں بجلی چلی جائے. اگر آپ یکدم کرنے کی کوشش کریں گے تو اس سے اور زیادہ نقصان ہوگا, کیونکہ جنریشن اور ڈسٹریبیوشن دونوں کے درمیان یہ فریکوینسی ترازو کا کام کرتی ہے, اور آپ نے آہستہ آہستہ ایک کو بڑھا کے اور پھر دوسرے کو ساتھ ساتھ بڑھانا ہے. تو یہ چیز ہے. اب آپ کو یہ سارے نظر آ رہے ہیں جو پلانٹس ہیں, یہ سب زیرو پہ تھے جب یہ ٹرپ ہوئی. آپ نے جیسے بتایا گدو کے ایریا میں شاید کوئی پرابلم ہوا, اب ہم آلموسٹ 50% کے قریب اس ٹائم ہماری جنریشن ہے. جو بڑے بڑے شہر ہیں جیسے لاہور کا شہر ہے, سٹی ایریا, لارجر لاہور میں ابھی ہو رہا ہے کام, لیکن سٹی ایریا جو لاہور کا شہر ہے پورے کا پورا, ڈی ایچ اے یا درون شہر, یا اس میں بجلی ریسٹور ہو چکی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو فیصل آباد کا شہر ہے, سرگودا ہے, گجرات, اس کے ساتھ ساتھ راول پنڈی اور اوپر مردان, نوشہرہ, تو جو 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 ملتان, کراچی, جو بڑے آپ کے ملتان کے کچھ ایریاز میں ابھی نہیں ہوئی, وہ بھی اگلے گھنٹے تک انشاءاللہ امید ہے. تو جو آپ کے لارج اربن سینٹرز ہیں, وہ بھلے راول پنڈی ہو, فیصل آباد ہو, لاہور ہو, ملتان ہو, کراچی ہو, پشاور ہو, ان میں آپ نے ریسٹور کر دی ہے. اب انشاءاللہ آگے جائیں گے ساؤتھ کی طرف, اور پھر کوئٹہ کی طرف آگے اس کی ریسٹوریشن ہوگی. تو یہ تمام آپ کے سامنے اس کی رکھا کہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ اس کا کوئی ایک دم سے سولوشن نہیں ہے, پوری رات سے اس پہ کام ہو رہا ہے. ابھی اس ٹائم تقریباً 10:45 عمران خان نے 2013 میں بلوچستان میں ہزارہ برادری کے متاثرین کے سامنے کیا کہا تھا, انہیں کی زبانی. یہ جو 4000 تک آئی, کافی ٹائم لگا, لیکن اب اوپر جانے میں اتنا ٹائم نہیں لگے گا. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ فریکوینسی, جنریشن اور جو سپلائی اور ڈیمانڈ ہے وہ دونوں میچ کر لی, اور رات میں کیونکہ ڈیمانڈ آپ کی کم تھی, رات میں لوگ بجلی کم استعمال کر رہے تھے, اگر بجلی کی بحالی کی بھی جاتی تو ڈیمانڈ کم تھی, اس لیے اس کی جنریشن ایک دم نہیں بڑھائی جا سکتی. تو اب کیونکہ آپ لوگ استعمال بھی کر رہے ہیں دن کے ٹائم میں, تو یہ آسان ہوگی. آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنا تھا تاکہ آپ کو پتا ہو کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے اور اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ کیا ہے ایک دم بجلی بحال نہ کرنے کا. آپ کا بہت شکریہ.